अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, एक बार फिर आपसे इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की टॉपिक पर बात करने आया हूँ और ये बड़ा अहम टॉपिक है और मौजूदा हालात से यानी करंट अफेयर से इसका बहुत गहरा ताल्लुक है और वो है अरब हालात के बारे में। यानी ये कि जो हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वैलुन लिल अरब आपने 3 मरतबा फरमाया, वैलुन लिल अरब, वैलुन लिल अरब, वैलुन लिल अरब, यानी अरब के लिए तबाही हो, अरबों के लिए तबाही हो, अरबों के लिए तबाही हो, अरबों के लिए तबाही हो। इसका क्या मतलब है? क्या ये माजी की बात है, माजी में कोई तबाही का जिक्र किया गया है, या ये एंड टाइम्स के बारे में है? ये वाक़या, इसका कॉन्टेक्स्ट ये है, जो मुख्तलिफ रवायात मिलती हैं, मुस्तनद हदीस मिलती हैं, उसके मुताबिक ये वाक़या है जब इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम का ज़हूर हो जाएगा। उसके बाद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम अरबों की बेहिसी, इनके रवैयों के ख़िलाफ़ एक क्रैक डाउन शुरू करेंगे और उस दौर में जो तबाही होगी, और इसके 2-3 पार्ट्स हैं। एक तो वो तबाही है जो ज़माना आखिर में ज़हूर इमाम मेहदी और खरूज दज्जाल से पहले के इवेंट्स हैं, जिसमें अरब कौम मुख्तलिफ जंगों की ज़द में होगी, क्योंकि पूरी दुनिया में जंगें हो रही होंगी। अल-मलहमतुल कुबरा, जिसे आर्मागेडन कहते हैं, वो तो बाद में होगी ज़हूर के, लेकिन उससे पहले एक बड़ी जंग का जिक्र मिलता है और आइमा अहले बैत से भी जिक्र मिलता है, हदीस से भी मिलता है कि एक बड़ी जंग होनी है और उस जंग के 7 या 8 साल बाद वो हतमी इवेंट्स हैं को पजीर होंगे कि वैलुन लिल अरब से क्या मुराद है, अरबों के लिए तबाही हो। तो मैंने इसके लिए वाक़यात सर्च किए और अजीब गरीब रिवायात सामने, मैं खुद पढ़कर हैरान हो गया। मैंने सोचा आपसे ज़रूर शेयर करूं कि पहली बात तो ये कि ये चैनल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया ना, कर लें। कई लोग सब्सक्राइब किए बगैर देख लेते हैं। इससे आप हमारी सीरीज़ का हिस्सा बनेंगे, जो एंड टाइम सीरीज़ शुरू की है, इमाम मेहदी सीरीज़ शुरू की हुई है और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट सीरीज़ है। करंट अफेयर के जितने चैनल आप देखते हैं, ये अकाउंट्स देखते हैं, उनमें हर चीज़ का एंड जो रिजल्ट है वो इसी एंड टाइम इवेंट्स पर होना है। तो हम उसी मोस्ट रेलिवेंट हवाले से गुफ्तगू करते हैं और आप अगर इसे सब्सक्राइब नहीं करते, हमारे चैनल से जुड़े नहीं होते, वीडियो पूरी नहीं देखते, तो क्या फ़ायदा हुआ? तो देखें, अरबों की जो तबाही है जिसका जिक्र किया गया है मुख्तलिफ हदीस और रिवायात में, वो कुछ इस तरह से होगी। एक तबाही होगी, इसके 2 फेजेस हैं। पहला फेज़ वो होगा जब ज़हूर इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से पहले एक बड़ी तबाही से दो चार होंगे, यानी अरबों में जंगें होंगी। और मशरिक़ वुस्ता में कहा जाता है कि जो तीसरी जंग अज़ीम है वो सीरिया से यानी शाम से शुरू होगी, यानी ईरान, अफ़गानिस्तान, खुरासान, लबनान, मिस्र, कुवैत, अरब, वहाँ से नहीं होगी। एपी सेंटर होगा शाम से जंग शुरू होगी और ये जंग फैलते फैलते फिर अरब जजीरा नुमा तक आएगी। इसमें जो जिक्र किया गया है, हौसी कबाइल का जिक्र किया गया है, हौसी ट्राइब्स के बारे में हदीस है कि हौसी ट्राइब एक निशानी है ज़हूर इमाम मेहदी की और एंड टाइम्स इवेंट्स की, कि हौसी उठेंगे और हौसी वैसे ही उठ रहे हैं। फिर यमनी लश्कर सर उठाएंगे, यमन क़याम करेगा, वो यमन क़याम कर रहा है। बज़ाहिर अलामात तो ये मुकम्मल लगती हैं, लेकिन अभी पिक्चर बाकी और ये सारा सीन नहीं है। मैं आपको वीडियो के दरमियान में और एंड में बताऊंगा क्या मामलात हैं और किस तरफ ये जा रहे हैं। अरबों के लिए जो तबाही है, इससे मुराद ये है अरब सरजमीन आखिरी दौर में एक अजीब फितने का शिकार होगी और उसके लिए ये होगा कि जब जंग होती है तो गंदम के साथ जो है घुन भी पिस जाता है, ठीक है। जब सैलाब आता है तो खसो खाशाक और तिनकों को भी बहा कर ले जाता है। अरबों का अगर ताल्लुक ना भी हो तो भी जंग के लपेट में आएंगे। दूसरे ये मशरिक़ वुस्ता में इस टाइम बादशाहत कायम है, बादशाहत इतनी मजबूत है और रॉयल फैमिली के इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन ये कि उनकी अवाम उन्नास पर गिरफ्त मजबूत है, जबकि जनूब और कतीफ के इलाकों पर उनकी गिरफ्त कमज़ोर है। अगर सीरिया में जंग छिड़ती है तो ये जंग फैलते फैलते रिवायात और हदीस के मुताबिक ये अरब तक आएगी और ये जंग फिर अरबों को मुतासिर करेगी। अरब में जब इसराइल को ग्रेटर इसराइल बनाने के अमल का आगाज़ होगा, शुरू में कुछ नहीं होगा, लेकिन जब बन चुका होगा उसके बाद ग्रेटर इसराइल प्रोफेसी के मुताबिक, जो ज्यूइश प्रोफेसी है उसके मुताबिक, उन्होंने एक बड़ी जंग करवानी है। ऐसी जंग करेंगे कि जिसके नतीजे में इतनी शिकस्त और रीख्त हो जाए कि उनका मसीहा आए तो कोई मद्दे मुकाबिल ना हो, यानी इंसानों में सकत ना रहे, टेक्नोलॉजी इतनी बरूए कार ना ला सकें, हर चीज़ टेक्नोलॉजी वगैरह को भी तबाह कर दिया जाए। जंग की जाएगी जिसके नतीजे में मुकम्मल शिकस्त और रीख्त होगी आलम इस्लाम की और साथ ही वेस्टर्न वर्ल्ड, ईसाई दुनिया की भी, यानी ईसाई दुनिया को कमज़ोर किया जाएगा, जो काम अब डोनाल्ड ट्रंप सर अंजाम दे रहा है। अमेरिका ईसाई दुनिया का एक मरकज़ है, बज़ाहिर सेकुलर कंट्री है, लेकिन उसका सदर हल्फ उठाकर कहता है हेल्प मी गॉड, बाइबल पर हल्फ लेता है। तो हर कोई एक बेसिकली ये सलीबी ममालिक जो हैं, ये इन्हें भी कमज़ोर किया जाएगा, यूरोप को कमज़ोर, फिर आलम इस्लाम को। जब बड़ी जंग होगी अरब वीक हो जाएंगे। लेकिन जो वैलुन लिल अरब का जुमला है स्पेसिफिकली ये इमाम मेहदी के ज़हूर के बाद का है, ये मैं रिसर्च की बुनियाद पर बात कर रहा हूँ, यानी उससे पहले का जुमला नहीं है। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम को जब ज़हूर हो जाएगा उसके बाद ये वैलुल अरब का जुमला ये सादिक आएगा। अरब में बुत परस्ती का हदीस के मुताबिक आगाज़ हो जाएगा। अब टेम्पल्स बनना शुरू हो गए, ये कि पूरी सरजमीन अरब, जजीरा नुमा अरब, खा कितनी आज़ाद रियासतें बने कहलाते वो अरब ही हैं। बेशक यूएई के लोग हों, खा वो कतर, बहरैन, ओमान में, मस्कत में रहते हों, कहलाते अरब ही हैं। अरब सरजमीन में बुत परस्ती का आगाज़ होगा। दुबई के अंदर एक टेम्पल हिंदुओं का मंदिर बना दिया गया, सऊदी अरब में बनाए जा रहे हैं और हत्ता कि ये तक रिवायत मिलती है कि खाना काबा में भी दोबारा बुत रखने की कोशिश की जाएगी और रख दिए जाएंगे शायद।
تو اس حد تک یہ بت پرستی عام ہوگی کا مدینہ میں کنسرٹس کرنے کا پلان کیا جا رہا ہے، جدہ میں اور سعودی عرب کے دیگر شہروں میں، ریاض میں ایک میوزک کنسرٹ ہوا ہے، ویسٹرن سنگرز کو بلایا جاتا ہے، بیانسی کو بلایا جاتا ہے، برہا روی کو فروغ دیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے، شراب نوشی عام کی جا رہی ہے۔ ویسے ڈھکے چھپے تو عرب کرتے ہی تھے لیکن اب اوپن ہو رہا ہے، تو عرب حکمران جو ہیں وہاں کے وہ اسے سرپرستی فراہم کر رہے ہیں، اور وہاں پر جو مذہبی طبقہ کلرجی ہے جو فرقہ واریت میں اٹا ہوا تھا، لتھڑا ہوا تھا، لیکن اب وہ بھی اپنا دامن بچاتے ہوئے اپنی جان بچانے کی فکر میں، کیونکہ اب جو سیکولر گورنمنٹ ہے وہ ہر صورت مذہب کو بھی کرش کرنا، ختم کرنا چاہتی ہے۔ تو عرب سرزمین پر بت پرستی حدیث کے مطابق عام ہونا شروع ہوگی۔ دوسری نشانی، عرب سرزمین جو ہے سرسبز ہو جائے گی، صحراؤں میں سبزہ اگائے گا، وہ نشانی پوری ہوگی۔ مصنوعی بارشیں برسائی گئیں، کلاؤڈ برسٹ مصنوعی کیا گیا، یعنی آسمان میں خود مختلف پاؤڈر کیمیکل چھڑک کر طیاروں کے ذریعے مصنوعی بارشیں کروا کر وہاں پر پوری سرزمین عرب کو، صحراؤں کو سرسبز بنا دیا گیا۔ اونٹ اب جو ریگستانوں میں چرتے تھے، اب جو ویژولز ویڈیوز سامنے آ رہی ہیں، امیجز سامنے آ رہے ہیں، اب وہی اونٹ جو ہیں سرسبز یعنی وادیوں میں ٹہلتے پھر رہے ہیں۔ عجیب و غریب صحرا نما ٹیلے ہیں لیکن ان پر سبزہ اگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو وہی پیشین گوئی پوری ہو گئی۔ تو یہ ایک سیکوینس ہے۔ پھر ساتھ یہ کہ عرب اس ٹائم ہرگز عالم اسلام کے ساتھ نہیں، فلسطین پر جو اٹیک ہوا، اسرائیل نے غزہ میں جو کچھ کیا، ایران پر حملہ ہوا، عرب نے اوپنلی سپورٹ کیا۔ عرب سرزمین کے تقریباً تمام ممالک نے، جس نے ڈھکے چھپے کیا وہ ڈھکے چھپے کیا، لیکن تمام کے تمام ممالک نے اوپنلی یہ اسرائیل کو اور امریکہ کو اور ویسٹ کو سپورٹ کیا۔ برہا روی عام ہو جائے گی عرب سرزمین پر، ساتھ ہی ساتھ وہ طاغوت کا ساتھ دیں گے۔ عرب ہرگز اہل حق کے ساتھ یا مظلوم کے ساتھ نہیں کھڑے ہوں گے، غزہ یا فلسطین کے مظلوموں کے ساتھ یہ نہیں کھڑے ہوئے، ٹھیک ہے، کشمیر کا انہوں نے ساتھ نہیں دیا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ یہود و ہنود کے ساتھ مکمل طور پر اس طرح جڑ جائیں گے پیشین گوئی کے مطابق۔ جب میں نے بچپن میں پڑھی تھی یہ روایت کہ عرب اور بنی اسرائیل مل کر لڑیں گے امام مہدی سے، تو یہ میں بڑا حیران ہوا کہ عرب کس طرح بنی اسرائیل کے ساتھ مل جائیں گے، لیکن اب نظر آ رہا ہے عرب بنی اسرائیل کے ساتھ مل رہے ہیں۔ جو طاغوت کے ساتھ ہوگا، جب حق اپنا غلبہ دکھائے گا تو طاغوت کے ساتھ جڑنے والے بھی کچلے جائیں گے۔ عرب اس حد تک اپنی سرکشی میں آگے بڑھ جائیں گے کہ ان میں ہر وہ برائی عام ہو جائے گی جو روایت کے مطابق، حتیٰ کہ قوم لوط کا عمل ان میں بہت عام اور اعلانیہ ہونے لگے گا۔ وہاں پر مذہبیت کا خاتمہ ہوگا، پردے کا خاتمہ ہو جائے گا، ان میں فحاشی اور یعنی عام ہو جائے گی، اور ساتھ ہی ساتھ وہاں پر جو ان میں جو قومی غیرت ہے اس کا خاتمہ ہوگا۔ ایک حدیث یہ میں نے پڑھی، یہ میں نے بچپن میں پڑھی تھی، اب میں دوبارہ میں اسے ڈھونڈ رہا ہوں تاکہ آپ کے سامنے وہ کوٹیشن میں سامنے پیش کر سکوں۔ وہ یہ کہ جب عرب اپنے سر پر سے اپنا امامہ یا اپنا جو پگڑی وغیرہ جو ہوتی ہے، یہ ٹربن جو ہوتی ہے، وہ اتار دیں گے تو خدا ان کی عزت بھی اتار دے گا، ان کی عزت چھین لے گا۔ اب ویسٹرن ڈریس پہننا کوئی بری بات نہیں، لیکن جب عربوں کی عزت ان کے سر پر موجود پگڑی یا امامے میں ہے، اگر وہ اسے اتار پھینکیں گے تو حدیث کے مطابق ان کی عزت ختم ہو جائے گی۔ یعنی اسلام کا لبادہ وہ اتار پھینکیں گے، وہ اپنی تمام قومی وقار جو عرب روایت ہیں ان کا خاتمہ کر دیں گے، ساتھ ہی ساتھ پوری ویسٹرنائز سوسائٹی بن جائے گی جو کہ بننا شروع ہو چکی ہے، اور وہاں پر عملاً دین کا خاتمہ ہوگا، بت پرستی شروع ہو جائے گی، کفر و الحاد ہوگا، شرک ہوگا، اور سب کا سب گمراہی میں مبتلا ہوگا معاشرہ، اور تمام وہ افعال جو دیگر اقوام میں پائے جاتے ہیں ان میں پائے جائیں گے، اور ہر ظلم اور طاغوت میں ظلم کا ساتھ دیں گے۔ دجال کے لشکر کے لیے ابھی بھی دجال پیلس وہاں بننا شروع ہو چکا ہے، اور بلکہ مکمل ہو چکا ہے، اور دجال پیلس جو ہے وہ مدینہ قریب دلدلی زمین میں موجود ہے۔ وہاں پر مکہ میں احد کے پیچھے جو حدیث نبوی ہے، میری پچھلی ویڈیو میں اس کا ذکر ہے کہ احد کے پیچھے دجال اترے گا، وہاں ایئرپورٹ بنا دیا گیا، پھر فرمایا کہ 7 دروازوں پر فرشتے روک لیں گے دجال کو، تو 7 سڑکیں بھی اس ایئرپورٹ سے احد سے دائیں بائیں بنا دی گئی ہیں، تو ہر حدیث ہر پروفیسی پوری ہونے جا رہی ہے۔ تو اگر یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو یہ بھی ہوگا کہ ویل للعرب، یعنی عربوں پر تباہی آئے گی، یعنی امام مہدی علیہ السلام کا قہر نازل ہوگا عرب سرزمین پر، اور وہ امام آ کر عربوں کو صفحہ ہستی سے مٹا دیں گے۔ یعنی یہ بھی روایت ملتی ہے کہ کوئی عرب پایا جائے گا، یہ روایت ہے، اور یہ کسی فرقہ وارانہ تعصب پر مبنی نہیں، بلکہ یہ تمام مکاتب فکر کی روایات میں، ان کی کتابوں میں ملتا ہے کہ عرب اتنے کم ہو جائیں گے ظہور امام مہدی کے بعد، کیونکہ عربوں کا بڑے پیمانے پر قتل عام ہوگا، کچھ تو پہلے کی جنگوں میں جو کہ صہیونیت کے ساتھ مل کر اسلام کے خلاف لڑی جائیں گی، دوسرا پھر ظہور امام مہدی کے بعد امام مہدی اور عیسیٰ مسیح جو ہیں مل کر عربوں کا دنیا سے خاتمہ کریں گے۔ اور یہ حدیث اس حد تک ہے کہ ڈاکٹر اسرار احمد نے بھی اسے بیان کیا، ویل للعرب، عربوں کے لیے تباہی ہے، کہ اور یہ بھی وہ اس بات سے اتفاق کرتے نظر آتے ہیں کہ یہ اینڈ ٹائمز کے بارے میں ہے، اس سے پہلے کی جنگوں کے لیے نہیں، یعنی امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے بعد
وہ اس جنگ کے قائل ہیں جو عربوں کے خلاف لڑی جائے گی. حتیٰ کہ یہ روایت بھی ملتی ہے کہ عربوں کو ان کے گھروں سے نکال کر ان کی عورتوں اور بچوں کو چن چن کر ہلاک کیا جائے گا, کیونکہ یہ اس حد تک اعلانیہ گمراہی میں مبتلا ہو چکے ہوں گے عرب کہ ان کے بقا کا کوئی راستہ نہیں بچے گا, اور وہ تبلیغ کے بھی قابل نہیں ہوں گے. اس حد تک وہ ظلم اور طاغوت کے ساتھ ہوں گے. معیشت دنیاوی میں اس حد تک مبتلا ہو جائیں گے کہ ان کا اس کے علاوہ کوئی ٹھکانہ نہیں ہوگا کہ انہیں ڈائریکٹ تلوار کے ذریعے جہنم میں بھیج دیا جائے. تو ویل للعرب سے مراد ہے عربوں کی تباہی. عرب سرزمین میں اس قدر قتل عام کیا جائے گا ظہور کے بعد کہ وہاں پر عرب برائے نام بچیں گے یا ٹیلوں یا صحراؤں میں پناہ لے لیں گے, اور انہیں بھی وہاں پر پناہ نہیں ملے گی.